إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين اللہ رب العزت کی حمد و ثنا اور حبیب کبریا سید اولاد آدم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ان گنت اور بے شمار درود و سلام کے بعد جو آیت کریمہ آپ نے سنی ہے اس میں اللہ تعالیٰ کا خطاب اہل ایمان سے ہے اور حکم یہ ہے کہ ادخلوا فی السلم کافا اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ سر سے لے کر پاؤں تک کوئی چیز دائرہ اسلام سے باہر نہ ہو جسم کے سارے اعضاء کے ساتھ کہ ہر عضو پر اسلام کا قانون نافذ ہو آنکھوں سے وہ دیکھنا ہے جو اسلام چاہتا ہے اور کانوں سے وہ سننا ہے جو اسلام چاہتا ہے زبان سے وہ بولنا ہے جو اسلام چاہتا ہے الغرض جسم کا ہر عضو پورا کا پورا اسلام میں داخل ہو حتیٰ کہ لباس بھی بضا قطع پورے اسلام میں داخل ہو جائے اس کا ایک معنی تو یہ ہے یہ مفہوم بھی بن سکتا ہے کہ پوری زندگی کے لیے انسان کی جوانی انسان کا بڑھاپا
اور تا دم حیات ہے. یہ سارے مرحلے اسلام کے اندر گزرے ہیں, جوانی کے ساتھ, بڑھاپے کے ساتھ, مرنے جینے کے ساتھ, پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جانا. جوانی کی عمر میں اگر اسلام میں داخل ہو گئے تو نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ, کہ سات قسم کے انسانوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا, جس دن پورے میدان محشر میں اللہ تعالیٰ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. جس سائے کی ہر ایک کو طلب اور تلاش ہوگی, تدر الشمس حتى تكون على مسافة ميل, سورج قریب آتے آتے ایک میل کے فاصلے پر ٹھہر جائے گا, قیامت کا سورج جو دنیا کے سورج سے زیادہ گرم ہوگا. اور واقعتاً سائے کی ہر ایک کو ضرورت ہوگی. ان میں سے ایک نوجوان شاب بن نشا جو عبادت ربی, وہ نوجوان ہے جو اپنے رب کی عبادت میں پروان چڑھے. تو جوانی کی یہ عمر ہے یقیناً بڑی قابل فخر اور قیمتی ہے اگر یہ رب تعالیٰ کی عبادت میں گزرے, اور انسان یہ سمجھ لے کہ میں نے جوانی ہی سے, نوجوانی ہی سے اپنے آپ کو پورا کا پورا دین اسلام میں داخل کرنا ہے, اور پھر داخل ہی رہے اللہ تعالیٰ کی عبادت پر اور اس کے حبیب محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی اطاعت پر ہمیشہ مستعد رہے. کوئی لمحہ اس دائرے سے باہر نہ گزرے, ورنہ وہ بڑا خطرناک ہوگا. اسی اطاعت میں اگر وہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جاتا ہے تو بڑے فضائل نبی علیہ السلام سے منقول ہیں, من شاب شیبۃ فی الاسلام کانت لہ نورا یوم القیامۃ, جو اسلام کی حالت میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے کرتے بوڑھا ہو گیا, اس کے سفید بال آ گئے, اس کا ہر سفید بال قیامت کے دن نور بن جائے گا. قبر میں جائے گا نور ساتھ ہوگا, اور کل میدان محشر میں جہاں اندھیرے ہی اندھیرے ہوں گے ہر سفید بال جو ہے وہ اسے نور فراہم کرے گا, راستہ دکھائی دے گا, منزل سامنے ہوگی, ہر چیز آسان ہے. بالخصوص جو پل صراط کا مرحلہ ہے جو جہنم پر نصب ہوگا اور وہاں تاریکی ہوگی, خود پولیس رات ایک ریزر کی طرح کاٹنے والا جس پر سے چل کر گزرنا ہے, تو وہاں دھیرا بھی ہو, نیچے جہنم کی آگ ہو, راستہ اتنا خطرناک ہو, کیسے گزرنا ممکن ہوگا؟ یہ گزرنا نور کی برکت سے. نبی علیہ السلام نے فراہم یہ نور کے انتظامات اور ہدایات ہمیں عطا فرما دی کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے کرتے بوڑھے ہو جاؤ گے, سفید بال آ جائیں گے, تو ہر بال قیامت کے دن نور بن جائے گا. اس کے علاوہ جو اعمال صالحہ ہیں ہر عمل نور بن جائے گا, اور بالخصوص نماز, من حافظ على الصلوات كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة, جو نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں, پابندی کرتے ہیں, وقت پر ادا کرتے ہیں اور خشوع و خضوع کی حفاظت کرتے ہیں, اور طریقہ نماز میں بالکل اللہ کے حبیب کی سنت کی اقتداء کرتے ہیں,
تو یہ نماز قیامت کے اس بندے کے لیے نور بن جائے گی. اور ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من شاب شیبۃ فی الاسلام کانت لہ بکل شیبۃ حسنۃ، جو اسلام کی حالت میں بوڑھا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس سے ہر سفید بال کے بدلے ایک نیکی عطا فرمائے گا. اور یہ نیکی بڑی عظیم و شان، بڑا اس کا وزن ہوگا. اس نیکی کے پیچھے اس بندے کی پوری زندگی کا مجاہدہ ہے، اس کی اطاعت ہے، اس کی نمازیں، اس کے روزے. اسلام پہ چلتے چلتے یہ بوڑھا ہوا، اور اسلام پہ چلتے چلتے اس کے جسم کے بال سفید ہوئے، تو ہر بال کے بدلے ایک نیکی ملے گی، بڑی بوجھل، بڑی بھاری. ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پورے آ جاؤ، پورے وقت کے لیے آ جاؤ، بڑھاپے تک بلکہ موت تک آ جاؤ، اور کبھی اس دائرے سے باہر نہ نکلو. اور پورے آنے کا معنی ہر عمل کے ساتھ، جسم کے ہر عضو کے ساتھ، عقیدے کے ساتھ، اعمال اور احکام کے ساتھ، فضائل کے ساتھ، اخلاق حسنہ کے ساتھ پورے اس دین میں داخل ہو جائے. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے اس کو ایک مثال سے واضح کیا ہے کہ کھجور کے درخت کی مانند، جس کی جڑیں بھی ہوتی ہیں مضبوط، اور پھر اس کی شاخیں اور پتے اور پھل بھی، ان تین چیزوں کے بغیر اس درخت کا تصور نہیں ہے. تو اسلام میں داخل ہونے کا معنی بھی یہی ہے، جو جڑیں ہیں کھجور کی وہ منزل عقیدہ ہے، عقیدہ ٹھوس ہو، اس میں کوئی خرابی نہ ہو، کوئی خلل نہ ہو، ایک سوئی کے ناکے کے برابر بھی کمی بیشی نہ ہو. اور پھر کھجور کا درخت، اس کی شاخیں اور اس کے جو بڑے بڑے پتے، یہ مانند عمل کے ہیں. جتنا یہ درخت اونچا ہوتا جائے گا، اسی طرح ایک عمل کی رفعت آپ کے اندر موجود ہو. اور اگر وہ درخت پھل نہ دے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور یہ پھل بمنظر اخلاق، جو انسان کی مٹھاس ہے، اس کے اخلاق کی مٹھاس، اس کی زبان کی مٹھاس اور اس کی گفتار کی مٹھاس، تعلقات کی مٹھاس، بالکل کھجور کے پھلوں کی مانند میٹھا ہوا. یہ تین چیزیں مکمل دین ہیں: عقیدے کی صلابت، پختگی، اور عمل کا حسن اور اخلاقیات. ان تینوں کے ساتھ مل کر اسلام کی عمارت پوری ہوتی ہے. تو پھر یہ عمل ہے ادخلوا فی السلم کافہ پر، اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ اور کوئی کمی باقی نہ رہے. بالخود بالفرض اگر کوئی کمی ظاہر ہو جائے، کوئی ایسا عمل سرزد ہو جائے جو دائرہ اسلام سے خارج ہے، تو انسان فوراً توبہ کر کے اللہ تعالیٰ سے صلح کر اس ناراض رب کو منا لے، توبہ کے معاملے کو لیٹ نہ کرے، اس کی کوشش نہ ہو کہ اس کے نامہ اعمال میں کوئی سیاہی لکھی جائے. یہ بھی دین اسلام کی برکت اور وسعت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جب انسان کوئی گناہ کرتا ہے تو اللہ رب العزت فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ چھ پہر اس گناہ کو مت لکھنا، رکے رہو، چھ پہر انتظار کرو، دیکھو میرا بندہ کیا کرتا ہے. اگر یہ توبہ کر لے، معاملہ صاف کر لے، تو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے اعمال نامے کو سیاہ مت کرو. اور اگر یہ بدبخت چھ پہر گزرنے کے باوجود یہ توبہ نہ کر سکے، پھر وہ گناہ نوٹ ہوتا ہے، جو نامہ اعمال کی سیاہی کا باعث بنتا ہے. تو دین تو بڑا ہی بابرکت ہے، گناہ کرنے والے کے لیے مبارک ہے کہ بندہ چھ پہر سے قبل قبول توبہ کر لے تاکہ اس کا نامہ اعمال سیاہ نہ ہو اور سیاہ ہونے سے بچ جائے. اور آگے فرمایا کہ بلا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے قدموں کی پیروی مت کرنا، انہ لکم عدو مبین،
وہ تمہارا بڑا کھلم کھلا خطرناک دشمن ہے. رب تعالیٰ یہ اطلاع دے رہا ہے کہ اس کی پیروی مت کرنا، اس کے راستے میں مت چلنا، وہ تمہارا دشمن ہے. اس کو دشمن مانو اور بناؤ. ان شیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، کہ شیطان تمہارا دشمن ہے، اس کو دشمن سمجھو. فاتخذوه عدوا، اس کو دشمن سمجھو. انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير، کیا تم جانتے ہو شیطان تمہیں کیوں دعوت دیتا ہے، تمہارے پیچھے کیوں پڑا ہوگا، اپنے راستے پر کیوں چلانا چاہتا ہے؟ جو بھی اپنے راستے پر چلانے کی کوشش کرتا ہے، اپنا ساتھی بنانے کی کوشش کرتا ہے، تو کچھ نہ کچھ فائدہ وہ پہنچاتا ہے. مگر شیطان جو تمہیں دعوت دیتا ہے، اس کا ایک ہی مقصد ہے کہ تم جلتی آگ کا ایندھن بنو. یہ اس کی خواہش ہے، اس کے بلانے کا مقصد ہے، اپنی راہ پر ڈالنے کا مقصد ہے کہ تم جلتی آگ کا ایندھن بن جاؤ. تو پھر جب ایک خبر تمہیں دے دی گئی اور شیطان کی دوستی کا انجام تمہیں بتا دیا گیا، تو اس کے بعد اگر شیطان کی پیروی ہو اور اس کی دوستی کو انسان ترجیح دے، تو بڑا یہ بربادی اور ہلاکت کا راستہ ہے جو انسان خود اپنے لیے تجویز کر رہا ہے. اس کی عداوت کو ڈھکی چھپی نہیں ہے. کیا شیطان نے تمہارے ماں باپ کو جنت سے نہیں نکلوایا؟ اس سے بڑی عداوت کو کوئی دلیل ہے؟ ہمارے ماں باپ اگر جنت میں ہوتے تو ہم بھی جنت میں ہوتے، مگر جنت سے نکالا گیا، اس زمین پر اتارا گیا، ہم بھی اس زمین پر رہ رہے ہیں مختلف مشاکل میں گھری زندگی کے ساتھ. تو سارا کیا دھرا یہ شیطان کا وسوسہ ہے، شیطان کی عداوت ہے کہ اس نے ہمارے ماں باپ کو جنت میں رہنے نہیں دیا اور نکلوا کے چھوڑا. تو پھر یہ دوستی کے قابل ہے؟ جو ہمارے ماں باپ کا دشمن ہو وہ ہمارا دوست ہو سکتا ہے؟ اس سے ہماری دوستی ہو سکتی، تعلق ہو سکتا ہے؟ اس کے راستے کو اختیار کر سکتے ہیں؟ اس کی عداوت تو پھیلی ہوئی ہے. ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ، سارے انبیاء کے باپ اور دادا، توحید کے پہاڑ، شیطان کی سازشیں، اس کو ترس آیا. ان کے تقویٰ کا، زہد کا اور توحید کا اس نے خیال کیا. قوم کو مشورہ دیا کہ ان کو جلا دو، شیطان کی عداوت ہے. چنانچہ قالوا حرقوه، یہ پوری قوم کی آواز تھی کہ ابراہیم علیہ السلام کو جلا دو. ساری رعیت اس آگ جلانے میں شریک ہوئی، گورنمنٹ کے وسائل بھی، اور ایک ایسی آگ جلانے میں وہ کامیاب ہوئے. اس قسم کی آگ چشم فلک میں دیکھی نہیں ہوگی. پوری قوم کے وسائل اس میں جھونک دیے گئے، حکومت کے وسائل اس میں جھونک دیے گئے. اتنی گرم آگ ہو گئی، ماحول بھی گرم ہو گیا کہ قریب جا کے ان کو پھینکنا ممکن نہ رہا. پھر شیطان آ گیا اور مشورہ دیا منجنیق کا، ایک توپ جیسا آلہ، کہ وہ دور سے اس منجنیق سے تم آگ میں پھینک سکتے. منجنیق تیار کی گئی، اس نے ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا گیا، مگر منجنیق چل نہیں رہی اور وہ پھینکنے میں کامیاب نہیں ہو رہے. پھر شیطان آ گیا، اس وقت لباس پہنے ہوئے ہیں، فرشتوں کا وزن ان کے ساتھ ہے، تم فرشتوں کے وزن کے ساتھ منجنیق کو نہیں چلا سکتے، ان کا لباس اتار دو. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا لباس اتارا گیا، فرشتے ہٹ گئے، تب وہ منجنیق سے پھینکنے میں کامیاب ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اول من یکسا یوم القیامہ ابراہیم علیہ السلام، کہ قیامت کے دن جنت کا لباس فاخر سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو پہنایا جائے، کیونکہ انہیں سب سے پہلے اللہ کی راہ میں برہنہ کیا گیا. تو اللہ تعالیٰ ان کے اعزاز میں اور یہ صلہ دیتے ہوئے انہیں سب سے پہلے جو ہے وہ جنت کا لباس پہنائے گا. دنیا برہنہ اٹھے گی،
ابراہیم علیہ السلام لباس پہنے آئے ہیں، اللہ کی رحمت کو برہنہ کیا، یہ شیطان کی عداوت ہے. واقعہ تو بے شمار ہے. خود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکرم الخلائق، پوری کائنات کے سردار، امام الانبیاء، تو شیطان کو ترس آئے. وہ قصہ مشہور ہے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنو نذیر یہودیوں کی بستی میں گئے، ایک مسلمان سے قتل ہو گیا، اس کی دیت میں تعاون کے لیے، کیونکہ آغاز مدینہ، جو مدینہ کی زندگی آپ کی آغاز میں یہودی آپ کے حلیف تھے، بعد میں سارے معاہدے توڑ دیے گئے، ختم کر دیے گئے. تو حلیف کا معنی مدد کرنا ہے ایک دوسرے کی، تو اس قسم کا موقع بن جائے. اب قتل ہو گیا دو بندوں کا، ایک مسلمان سے 200 اونٹ دیے تھے، بیت المال کمزور تھا، تو آپ یہودیوں کے پاس گئے کہ دیت کے معاملے میں تعاون کر لیں، ساتھ آپ کا غلام تھا. بس آپ کو بٹھایا گیا ایک مکان کے سائے تلے، بڑی عزت اور تکریم بظاہر دی گئی، اور ساتھ ہی ساتھ اس لعین اور خبیث قوم نے سازش کر ڈالی اللہ کے پیارے پیغمبر کو قتل کرنے کی. شیطان پہنچ گیا، اس سے بہتر موقع اور کون سا مل سکتا ہے، جان چھڑا. تو لیکن اگر قتل کرو گے بظاہر کھلم کھلا، تو ایک جرم تمہارا مقابل سزا ہوگا. کو ایسا حربہ اختیار کرو کہ یہ قتل اتفاقی نظر ہے. چنانچہ جس سائے تلے بٹھایا گیا تھا، اوپر چھت تھی، چھت کی دیوار کا سایہ تھا، وہاں شیطان نے مشورہ دیا ایک بھاری پتھر پہنچا دو اور ایک شخص اوپر سے گرا دے، وہ مجہول ہوگا، گوبم ہوگا، کس نے گرایا، کیسے پتھر گر گیا، اس کا انکشاف نہیں ہو پائے گا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ اس پتھر تلے دب کر فوت ہو جائے. اور ایسا ہی ہوا، آپ کو بٹھا دیا گیا اور ایک اوباش بندہ چھت پہ چڑھ گیا، پتھر کو لڑکار، پتھر گرنے کے قریب تھا، جبریل امین آ گیا اور آپ کو خبر دی کہ یہ ہونے والا ہے، یہاں سے فوراً اٹھو. آپ اٹھے، ظاہر یہ کیا کہ ہم باہر جانا چاہتے قضائے حاجت کے لیے، یہ ظاہر نہیں کیا کہ ہمیں اس سازش کا علم ہو. وہاں سے آپ نکلے، سیدھا مدینے پہنچے اور صحابہ کا دشکر جرار تیار کر کے بنو نذیر کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، تباہ و برباد کر دی. ایسی سازش، یہ کیسا ایک حلف کا معاملہ ہے، ایسی سازش، یہ سب شیطان کی تباہ کاری، اس کے وسوسے سے. بلا تتبعوا خطوات الشیطان، تمہارا دشمن ہے، سمجھو وہ دشمن ہے. شیطان کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے شیطان جنی اور ایک ہے شیطان انسی. جنوں میں شیطان ہوتے ہیں، ابلیس، ابلیس کی ذریت، اور انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں. جو شیطان انسانوں کے ابلیس یا اس کی ذریت کی صحبت میں رہے، آہستہ آہستہ وہ شیطان بن جاتے ہیں. بلکہ مشہور مقولہ ہے کہ شیطان الانسی شر من شیطان الجن، ایک انسان اگر شیطان بن جائے تو وہ جنی شیطان سے بڑھ کر خطرناک ہوتا ہے، وہ اس سے زیادہ برا اور خطرناک ہوتا ہے اگر ایک انسان شیطان بن جائے. تو اپنی ہر صحبت کو پہچاننا، شیطان کی صحبت، جنی شیطان کی صحبت، اس کی رفاقت، اس کے راستے کو قبول کرنا خطرناک ہوگا، اس سے بھی خطرناک انسانی شیطانوں کی رفاقت ہے اور انسانی شیطانوں کی صحبت ہے. بعض اوقات ایک انسانی شیطان اتنا پلیت بن جاتا ہے کہ جنی شیطان بھی اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو کہ تو میرا گرو بن گیا، میرا بھی تو استاد بن گیا، تیرا چیلا ہوں. یہ جو جادوگر قدم قدم پر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ابلیس کی ذریت سے بھی خطرناک ہے، ابلیس کی ذریت سے بھی کل کلا کفر کے مرتکب. جادو سیکھنے میں ان کی حرکات انتہائی خطرناک ہوتی ہیں، شیطان جو چاہتا ان کو کرنا پڑتا ہے. جب وہ سب کچھ کرنے پر تیار ہو جاتے ہیں، بلکہ کر بیٹھتے ہیں، پھر وہ اس کے تابع ہو جاتے ہیں. تو اپنے آپ کو شیطان کی پیروی سے بچاؤ،
اور جو انسانوں کی صحبت ہے اسے بھی چکھو، صالحین کی صحبت، نیک لوگوں کی صحبت یہ اختیار کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، المرء علی دین خلیل فلینظر احدکم من یخالل. ہر بندہ اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، خوب دیکھو تمہارا دوست کون ہے، تم نے کس کس کو دوستی کے لیے چنا ہوا، کس کس کو. تو اگر ایسے انسان تمہارے دوست ہیں جن کا کردار اچھا نہیں ہے، جن کا عقیدہ اچھا نہیں ہے، جو شرک میں مبتلا ہو، بدعت میں مبتلا ہو، یہ دوستی بڑی خطرناک ہوگی، یہ قرب بڑا خطرناک ہوگا. اللہ کے پیارے پیغمبر نے ایک موقع پر ایک بدعت انسان کے قرب کو بیان کیا، کیسے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا اور قیامت سے قبل یہ وقت آئے گا کہ لوگ جو ہیں وہ ان کے اندر قلب کی بیماری داخل ہوگی، قلب کی بیماری، اور یہ بیماری داخل ہوگی اصحاب الآراء سے، اصحاب البدایات سے، بدعتی قسم کے لوگوں سے یہ قلب کی بیماری داخل ہوگی. یہ قلب کا مرض کیا ہے؟ یہ جو بھاولا کتا ہوتا ہے اگر وہ کسی کو کاٹ لے تو اس کا بھاولا پن اس بندے میں بھی داخل ہو جاتا ہے، اس کے ریشے ریشے میں جب کسی کو کاٹ لے. فرمایا کہ یہ مثال ہے بدعتی کے قرب کی، ایک بدعتی کے اگر قریب جاؤ گے اور ان کے ساتھ دوستی اور محبت کی بینگیں بڑھاؤ گے، ان کا قرب اختیار کرو گے، تو جیسے بھاولے کتے کے قریب جاؤ گے اور وہ تمہیں کاٹ لے گا اور تم بھاولے بن جاؤ گے، ایسے بدعتی کی صحبت میں بیٹھو گے تو اس کا اثر تم پر آئے گا اور تم بھی بدعتی بن جاؤ گے. تو اپنی دوستی پر پرکھو، بالخصوص ایسے لوگوں کی دوستی جو بدعت اور شرک میں ملوث ہے. یہ دوستی شیطان کی رفاقت سے بدتر ہے. شیطان کی تو چاہت ہوتی ہے کہ بندے پر یہ دو چار سب سے پہلے بیٹھے. اللہ ابن قیم رحمہ اللہ نے جو ان کی مشہور تفسیر ہے، تفسیر ابن قیم، اس نے موقعتین کی تفسیر میں لکھا کہ شیطان سب سے پہلے انسان پر شرک کا وار کرتا ہے، پھر بدعت کا وار کرتا ہے، اور اس کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کو کسی ایک جال میں پھنسا لے، یا شرک کر بیٹھے یا بدعت کر بیٹھے. اور اگر پھنسانے میں کامیاب ہو جائے تو شیطان اس بندے کو چھوڑ دیتا ہے کہ جاؤ اب مجھے کوئی پرواہ نہیں، جاؤ نمازیں پڑھو، تہجد پڑھو، ہر سال حج کرنے جاؤ، عمرے کرو، جہاد کرو، مجھے کوئی پرواہ نہیں، کیونکہ شرک یا بدعت کی موجودگی میں اللہ تعالیٰ کوئی نیکی قبول نہیں کرے. ٹکرے مارتے رہو، ریاستیں کرتے رہو، عاملۃ الناصبہ، تصلیٰ نار حامیہ. دنیا میں بہت سے لوگ عمل کرتے کرتے تھک جائیں گے، تھک جائیں گے، مگر قیامت کے دن دہکتی آگ کا لقمہ بن جائے. بتائیے شیطان کامیاب ہو گیا ان دو میں سے ایک جال میں پھنسا جائے، شرک کا جال یا پھر ہٹ کر جائے. کوئی نیکی قابل قبول نہیں، کوئی نیکی قابل قبول نہیں. آپ دیکھیں کہ بہت سے بدعتی لوگ ہیں، بڑا ان کو حج کا شوق ہوتا ہے، عمروں کا شوق ہوتا ہے، تہجد کا شوق ہوتا ہے، زہا کی نمازیں پڑھتے ہیں اور جناب اشراق کی نمازیں پڑھتے ہیں. شیطان کچھ نہیں، پڑھو جو مرضی پڑھو، صدقے کرو، زکاتیں دو، صدقات کے ڈھیر لگا دو، کوئی پرواہ نہیں، کیونکہ شرک اور بدعت کی موجودگی میں اللہ تعالیٰ کوئی نیکی قبول نہیں کرے. تو اس رفاقت کو سمجھنا، ان شیطان لکم عدو، شیطان تمہارا دشمن ہے، فاتخذوا عدوا، اسے دشمن بنا کے رکھو. جو شیطان کی تدلیل ہے، جو وہ گمراہ کرتا ہے، اس گمراہی کے تعلق سے دو باتیں آج بڑی قابل غور ہیں. نمبر ایک، شیطان نے کیا کہا تھا جب وہ رابطہ کیا، جب اللہ نے اس کو رد کر دیا، مسترد کر دیا، اس نے اللہ کے بندوں کو گمراہ کرنے کا عندیہ دیا. اور گمراہ کیسے کرے گا؟ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، کہ تیرے بندوں کے لیے میں تیرے سیدھے راستے پر بیٹھوں گا، اس راستے سے دور نہیں جاؤں گا، اپنا الگ راستہ نہیں بناؤں گا، بیٹھوں گا اسی لائن پر جو خط مستقیم ہے، جو صراط مستقیم ہے، جو جنت کی شاہراہ ہے، اسی پر بیٹھوں گا، دور نہیں بیٹھوں گا.
اسی میں تو لوگ بیٹھ کے گرے دھوکا کھائے لوگ. یہاں بیٹھنے کے دو معنی ہیں. ایک معنی یہ کہ جو تیرے راستے پر چلنے کی کوشش کرے گا اس کو روکو مت. کوئی نمازی بنے یا حج کرنے کا ارادہ کر لے, عمرہ کرنے کی سوچ لے, جہاد کی سوچ لے, میں اس کو روکوں گا, منع کروں گا, اس کو بعد رکھوں گا. اگر اس میں کامیاب نہ ہو سکا وہیں بیٹھا رہوں گا, پھر دوسرا حربہ استعمال کروں گا. وہ حربہ کیا ہے؟ کیا بنا آ جا بیٹے, آ جا اس راہ پر چل, اس راہ کو اختیار کر لے, مگر اس راستے کو اپنی زینتوں کے ساتھ, سجاوٹوں کے ساتھ پیش کرو. تیرا راستہ بالکل سیدھا ہے, مخلص بندے اس کو قبول کریں گے, مگر اکثریت ان لوگوں کی ہوگی جو اس راستے کے تعلق سے میری سجاوٹیں مانیں گے, میری زینتوں کو مانیں گے کہ ٹھیک ہے یہ راستہ بڑا خوبصورت لگ رہا ہے, بڑا اس میں حسن ہے, بڑا اس میں جمال ہے. حالانکہ وہ میری پیداوار ہوگی, بدعات ہوگی, جن کو اچھا سمجھتے وہ قبول کر لیں گے. ایک مثال سے جو بات کو واضح کرتے ہیں تاکہ یہ موقف اچھی طرح نکل جائے. یہ سنن دارمی کی حدیث ہے, کوفہ کی مسجد میں ایک عمل ہو رہا تھا اور یہ عمل نبی علیہ السلام کے صحابی ابو موسیٰ اشعری نے دیکھا رضی اللہ عنہ. عمل یہ تھا کہ حلقہ ایک بنا ہوا ہے, اس حلقے کا ایک امیر ہے اور سامنے گٹھنوں کے ڈھیر پڑے ہوئے ہیں اور امیر ان سے اجتماعی ذکر کروا رہے ہیں, سمجھے ہو میں تو مر رہا سو دفعہ سبحان اللہ کہو, احمد ہوں میں تو مر رہا سو دفعہ الحمد للہ کہو, حلل ہوں میں تو مر رہا سو دفعہ لا الہ الا اللہ کہو, کبر ہوں میں تو مر رہا سو دفعہ اللہ اکبر کہو. یہ ذکر کروا رہے اجتماعی ذکر اور لوگ گٹھیاں لے کر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مسجد گونج رہی ہے. ایک اجتماعی آواز اور موسیٰ علیہ السلام سارا منظر دیکھ رہے, نبی اکرم کے صحابی بلکہ بہت بڑے صحابی, اللہ کے پیارے پیغمبر ان کے مناقب بیان کیے, لقد اوتی ھذا مزمار من مزامیر آل داؤد. ایک دفعہ پیغمبر علیہ السلام تہجد کی نماز سے فارغ ہو کر ابو موسیٰ اشعری کے خیمے کے باہر کھڑے ہو گئے اور ان کا قرآن پڑھنا رات بھر سنتے رہے. فرمایا کہ اللہ نے اس کو لحن داؤدی دے دی, یہ قرآن کی تلاوت کرتے لگتا ہے کہ جبریل داؤد علیہ السلام اللہ کے نبی اللہ کی وحی کو پڑھ رہے ہیں. اتنا عمدہ ان کا پڑھنا, بڑے ان کے مناقب. انہوں نے دیکھا یہ کام جو ہو رہا بظاہر اچھا ہے, ذکر ہو رہا ہے, اللہ کے گھر میں ہو رہا ہے, مگر یہ کام, یہ کیفیت, یہ طریقہ اللہ کے پیغمبر نے ہم سے کبھی نہیں کرایا. ذکر سارا درست ہے, سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ذکر درست ہے, مگر طریقہ ذکر اللہ کے پیارے پیغمبر نے کبھی نہیں کروایا. ایک نئی چیز, خود فتویٰ نہ دیا کر, خاموشی اختیار کی. انہیں علم تھا کہ اس وقت کوفہ میں نبی علیہ السلام کے ایک عظیم صحابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ موجود, ان کے پاس جاتا ہوں, انہیں دعوت دیتا ہوں کہ آؤ دیکھو مسجد میں کیا ہو رہا ہے, آپ فتویٰ دیں اس میں کیا منج ہے, سلفی منج. ایک بڑا عالم موجود ہو تو چھوٹے کو فتویٰ دینے کی جسارت نہیں کرنی چاہیے. آج ذرا دو لفظ پڑھنی ہے اور مفتی بنی ہے. ان مفتی کا لقب اتنا عام ہے آج کل, فلاں مفتی فلاں مفتی فلاں مفتی, کہ چند دن کے لونڈے لپاڑے مفتی. تو کوئی آسان کا امام مالک رحمہ اللہ امام دار الحجرہ جب وقت کے صدر فقہا اور محدثین نے گواہی دی امام مالک اب فتویٰ دینے کے قابل ہے, تب وہ مسئلہ فتویٰ پر بیٹھے. اور دیکھو صحابہ کا مالک ابو موسیٰ اشعری اللہ کے نبی کے بڑے عظیم صاحب, لیکن فتویٰ نہیں دیا. سید عبداللہ کے پاس ابن مسعود کے ساتھ, اور واقعی وہ وقت کے عالم بہت بڑے محدث بہت بڑے عالم, ان کے پاس آئے کہ مسجد میں ایک کام ہو رہا ہے, کام تو اچھا ہو رہا ہے مگر نبی علیہ السلام نے کبھی وہ کام ہم سے نہیں کروایا. یہ ایک نئی چیز لگ رہی ہے, لیکن کام اچھا ہو رہا ہے. آپ آئیے, آپ دیکھیے, اپنی رائے دیجیے, اپنا فتویٰ دیجیے. جناب عبداللہ کے مسجد حلقہ جاری ہے,
وہ امیر سو سو دفعہ بار بار ذکر کروا رہے ہیں، سو دفعہ سبحان اللہ، سو دفعہ الحمدللہ، اور لوگ بلند آواز سے وہ ذکر کر رہے ہیں اجتماعی طور پر، بے قواد ہو کر۔ جب وہ سرکل پورا ہوا، جناب عبداللہ کھڑے ہیں، تو اب خاموش نہ رہے، رہ سکے۔ پہلا جملہ فرمایا، لقد جئتم ببدعۃ ظلما، تم نے میرے نبی کے دین پر ظلم کرتے ہوئے ایک بدعت کو شروع کیا، بدعت کو رائج کیا۔ یہ ظلم ہے میرے پیارے نبی کے دین پر۔ کہا کہ لوگوں افسوس ہے، اللہ کے نبی کے جوتے موجود ہیں، کپڑے موجود ہیں، برتن موجود ہیں، ابھی چند سال ہوئے آپ کے انتقال کو، ما اسرع ہلاکت ہو، تم کتنی جلدی برباد ہو، آپ کی نشانیاں موجود ہیں اور تم نے کتنی جلدی بربادی کو گلے لگا لیا۔ جو کام تم کر رہے ہو، یہ کام اللہ کے پیغمبر نے کبھی نہیں کیا، نہ کبھی کروایا، اور اللہ کے پیغمبر کا ہر خطبہ کیا ہوتا تھا، ان خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم و شر الامور محدثاتہ، کہ سب سے بہترین طریقہ محمد مصطفیٰ علیہ السلام کا طریقہ، طریقے بہت ہوں گے مگر تم نوٹ کر لو کہ سب سے بہترین طریقہ محمد مصطفیٰ علیہ السلام کا، اور سب سے بہترین راستہ، سب سے بہترین طریقہ وہ ہے جو دین میں نیا ہو، یہ نیا راستہ۔ ذکر ثابت ہے، سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ، مگر طریقہ ذکر ثابت نہیں، یہ گٹھلیوں کے ڈھیر ثابت نہیں، حلقہ بنانا ثابت نہیں ہے، ایک امیر کے تحت ذکر کرنا ثابت نہیں ہے، بے آباد ہو کر اجتماعی ذکر ثابت نہیں ہے، یہ چار پانچ نئی چیزیں، یعنی یہ لوگ ذکر کرنا چاہتے تھے، شیطان نے روکنے کی کوشش کی ذکر نہ کرے، مگر یہ نہیں روکے، تو شیطان نے کیا کیا، ٹھیک آؤ ذکر کرو، مگر اس طرح کر لو، اس طرح کر لو، اس طرح کر لو، کچھ اضافوں کے ساتھ۔ انہوں نے وہ قبول کر لیا کہ راستہ اچھا لگ رہا ہے، اجتماعی ذکر، بجائے اس کے کہ اکیلے اکیلے پھرے، اجتماعی ذکر اچھا لگ رہا ہے، انہوں نے سارے یہ مسائل قبول کر لیا، اجتماعی ذکر شروع کر دیا، ذکر ٹھیک ہے، یہ سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ، بڑے اس کے فضائل ہیں۔ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، لا اقول سبحان اللہ والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر احب الي مما قرات عليه الشمس، اگر میں یہ چار کلمات ایک بار پڑھ لوں تو مجھے ہر اس چیز سے محبوب ہے جس جس چیز پر سورج کی دھوپ پڑتی، مانا پوری دنیا سے، پوری دنیا سے۔ ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا، خود جنتکم، اپنی ڈالیں پکڑ لو، ڈالیں پکڑ لو۔ صحابہ دائیں بائیں دیکھ رہے ہیں، دشمن حملہ کرنے والا ہے، کیا ڈالیں کیوں پکڑے، مدینے میں بیٹھے، مسجد میں امن سے بیٹھے، کو حملے کا خوف بھی نہیں۔ عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ کسی حملے کا خطرہ؟ فرمایا نہیں، یہ ڈھالیں جو میں پکڑنے کا حکم دے رہا ہوں، یہ دشمن کے مقابلے کی نہیں ہے، یہ جہنم کے مقابلے کی، جہنم کی تیاری کرو، ڈھالیں پکڑو۔ عرض کیا وہ نہیں جانتے وہ ڈھالے کیا ہے، چار ڈالے ہیں، سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ، کثرت سے پڑھو، جہنم کے مقابلے میں ڈھال ہے، جب قیامت کے دن آؤ گے جہنم کی چکاریاں باہر نکل رہی ہوں گی، شعلے لپک رہے ہوں گے، اس وقت وہ لوگ مطمئن ہوں گے جن کے پاس ڈھال ہو۔ یہ چاروں کلمات مقدمات ہوں، مؤخرات ہوں، مجربات ہوں، کبھی انسان کے آگے چلیں گے، کبھی انسان کے پیچھے، اور کبھی دائیں اور بائیں، جہنم کے حملوں سے، شعلوں سے اس انسان کو بچانے کی کوشش کریں۔ یہ ڈھال ہے، یہ چار کلمات، اتنا ان کا اجر ہے۔ ایک دفعہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں جا رہے تھے، کچھ صحابہ ساتھ تھے، ایک سوکھا درخت آپ نے دیکھا، چھڑی آپ کے ہاتھ میں تھی، آپ رک گئے، صحابہ بھی رک گئے، کہ اللہ کے پیغمبر پہ کھڑا ہونا کوئی عبث نہیں ہے، کوئی حکمت ہے، کوئی علم آنے والا ہے۔ آپ نے وہ چھڑی کا وار اس شاخ پر کیا، سارے پتے جھڑ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے کچھ ایسے کلمات آتے ہیں، اگر تم وہ پڑھنا شروع کر دو، تمہارے گناہ اس طرح جھڑ جائے جیسے شاخ کے پتے جھڑ گئے۔ وہ کلمات کیا ہے؟ وہی سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ۔ یہ کلمات کے فضائل ثابت ہیں، طریقہ نے، یعنی شیطان نے کلمات پڑھنے سے نہیں روکا، مگر اپنے اضافے کر کے پیش کر، اس طرح کرو جیسے ہمارے یہاں تکلفات ہوتے ہیں، جناب بتیاں بجھا دو ذکر کرنے کے لیے، اور حلقہ بنا لو جناب،
اور جناب سینے پر ضربے لگاؤ, تکلف آ سارے شرمدہ بازو. جناب عبداللہ مسعود نے سب کچھ دیکھا, حکم لگا کہ لقد جئتم بدعۃ ظلما, تم نے اس دین پر ظلم کرتے ہوئے ایک بدعت کو جانی ہے, تم کتنی جلدی برباد ہو. اور ساتھ ساتھ یہ فرمایا کہ یہ کام اللہ کے نبی نے نہیں کیا, صحابہ نے نہیں کیا. اس کا معنی یہ کہ تم صحابہ سے آگے بڑھ گئے, جو کام نے سجائی نہیں دیا وہ تم کر گئے, صحابہ سے آگے بڑھ گئے. اور آخری بات بڑی خطرناک بھی, عدو سیئاتکم فانا ظامن اللہ یضیع بحسناتکم شیئا, جاؤ باہر چلے جاؤ اور جا کر گناہ کرو, ایک گناہ کرو, دو کرو, اور سو کرو, پھر مسجد میں آ جاؤ, ان گناہوں کو ان گٹھلیوں پر شمار کرو. یہ ڈھیر لگا رکھے, یہ گٹھلیاں پکڑ لو اور ان گناہوں کو گنو, ان گناہوں کو شمار کرو, یہ بہتر ہے تمہارے اس طریقے فکر سے. کیوں؟ گناہ اگر کرو گے تو گناہ لکھا جائے گا, نیکیاں برباد نہیں ہوگی, نیکیاں بھی موجود ہیں, گناہ بھی موجود ہے. قیامت کے دن کامیابی کی توقع ہے, اس میزان کے دو پرڑے ہیں, ایک گناہ پر ایک نیکیوں پر. اللہ تعالیٰ گناہ اور نیکیوں دونوں کو تولے گا, ہو سکتے نیکیاں بڑھ جائیں, گناہ پر غالب آ جائے, کامیابی کا امکان ہے. لیکن جو کام تم کر رہے ہو چونکہ وہ بدعت ہے اور بدعت کی موجودگی میں کوئی نیکی قبول نہیں, سارے اعمال برباد. کیا تو کہاں گئی نیکیاں, سب ختم. تو اس سے بہتر معصیتوں کا ارتکاب, کم از کم نیکیاں محفوظ رہی ہیں. گناہ کرنے سے نیکی ضائع نہیں ہوتی, لیکن شرک اور بدعت یہ دو گناہ ایسے ہیں کہ نیکیاں برباد ہوتی, سب ختم ہو. اس قوم نے کیا کہا, لوگوں نے کیا کہا, ابو عبد الرحمن کنیت عبداللہ مسعود کی, تاکہ ابو عبد الرحمن ہمارے پیچھے کیوں پڑے, باہر جاؤ لوگ گناہ کر رہے ہیں, معصیتیں کر رہے ہیں, مجھے سمجھاؤ جا کر, ہم تو اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں, اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, آپ ہمارے پیچھے پڑے. ان کے الفاظ کیا ہیں؟ ان کے الفاظ یہ ہیں کہ ما اردنا الا الخیر, ہماری نیت خیر ہے, طلب خیر ہے, نیت میں شر نہیں ہے, نیت میں فساد نہیں ہے, نیت اچھی ہے ہماری, طلب ہماری خیر ہے, ہمیں کیوں روک رہے ہو؟ جناب عبداللہ نے فرمایا کم من مرید من الخیر لن یصیبہ, کتنے ہی لوگ جن کا ارادہ اور نیت خیر کا ہوتا ہے مگر خیر ان کو حاصل نہیں ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ خیر کی طلب کافی نہیں ہے. جب تک خیر کا راستہ اللہ کے پیارے پیغمبر کا نام ہے, اگر آپ کی نیت میں خیر اور طلب اچھی ہے مگر راستہ وہ نبی علیہ السلام کے طریقے کے خلاف ہے تو خیر حاصل نہیں ہوتی. صحیح بخاری کے حدیث اس کی مثال, اللہ کے پیارے پیغمبر نماز عید کے لیے جا رہے, تشریف لے جا رہے, عیدگاہ کے لیے, بقرہ عید ہے, ایک گھر کے پاس سے گزرے, اس گھر کی نالی سے بہتا خون آ رہا, خون بہ رہا. پوچھا یہ خون کیسا ہے, کس کا گھر ہے یہ؟ ابو بردہ بن نیار کا گھر ہے. بلاؤ اس کو. بلایا گیا, یہ کیا ہے؟ یہ عرض کیا کہ میں نے اپنی قربانی ذبح کر دی, قربانی ذبح کر دی. اب اس کی نیت کی خیر دیکھو, طلب کی اچھائی دیکھو. فرمایا کیوں, اتنی جلدی کیوں؟ عرض کیا کہ آج کا دن کھانے پینے کا دن, اور میرے پڑوسی سارے غریب ہیں صحابہ, ان کو گوشت نصیب نہیں ہوتا, سوچا کہ آج ان کو انتظار نہ کرنا پڑے اور میری قربانی کا گوشت جلدی ان کے گھر تک پہنچ جائے, مجھے خوشی ہوگی, ایک روحانی مسرت ہوگی کہ میرے گوشت سے یہ ناشتہ کرنا ہے. نا نیت خیر کی, بھوکے کو کھلانا اور کھلانے کا جذبہ یہ خیر کی نیت ہے. وہاں تو معاملہ یہ ہے کہ پیاسے کتے کو فاحشہ عورت کے پانی پلا دیا, اللہ نے اس کی کوشش کی قدر کی اور اس کو تین اجر عطا کیا, اس کو معاف کر دیا, آئندہ کی ساری زندگی منہج تقویٰ پر قائم کر دی اور اس کو جنت کا داخلہ عطا کیا. ایک پیاسے کتے, یہاں تو کھلانے والا بھی صحابی اور کھانے والے بھی صحابی, اس سے بڑھ کر خیر کی سوچ کیا ہو سکتی؟
مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, تلک شات رحم ابو بردہ, تیری قربانی قبول نہیں, یہ صرف گوشت کی بکری ہے, تو نے ذبح کر لی, کھا لی اور کھلا دی, قربانی قبول نہیں, کیونکہ قربانی کے لیے میرا ثابت میرا طریقہ یہ ہے کہ پہلے نماز پھر قربانی, تم نے پہلے قربانی کر لی بعد میں نماز پڑھو گے, ترتیب محفوظ ہو گئی, یہ قربانی قبول نہیں. تو طلب سے کیا بنتا, جتنی چاہے طلب نیک ہو, لیکن جب تک وہ طلب اللہ کے پیغمبر کے طریقے اور آپ کی سنت کے تابع نہ ہو اس وقت تک قابل قبول نہیں. یہ بات آپ نے سمجھائی لوگوں کو, حلقہ بنا کے بیٹھے, مار اپنا خیر, ہمارا ارادہ خیر کا ہے. جناب عبداللہ نے فرمایا کہ کم مرید اندر خیر نہیں مصیبہ ہو, اتنے ہی لوگ ہیں ارادہ ان کا خیر کا ہوتا ہے, نیت ان کی خیر کی ہوتی ہے مگر خیر ان کو حاصل نہیں ہوتی, کیونکہ خالی نیت کا خیر ہونا یہ بہتر نہیں ہے, درست نہیں ہے. جب تک وہ خیر اور وہ نیت اللہ کے پیارے پیغمبر کے طریقے کے تابع ہے, اور یہ مکمل دین, ایک دین اسلام کی تکمیل ان دو چیزوں کے ساتھ. محدثین نے فقہا نے دو حدیثوں کو بطور دین کی برہان کے بیان کیا, نبی اسلام جو قلم فصل دیے گئے, جوامع القلم دیے گئے, علماء کا کہنا یہ دو حدیثیں ایسی ہیں انسان اگر ان کو اختیار کر لے پورا دین اس کی جیب میں, یہ کامیابی کی برہان ہے, جنت کی برہان ہے. ایک حدیث انما الاعمال بالنیات, سارے اعمال کی صحت اور قبولیت انسان کی نیت پر ہے, خیر ہونا ضروری, اور نیت کی خیر یہ ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے ریاکاری نہ ہو, دکھاوا نہ ہو. یہ باطنی برہان ہر عمل کی, روزے رکھو, حج کرو, عمرے کرو, جہاد کرو, نمازیں پڑھو, تہجد پڑھو, سارے اعمال کی باطنی برہان صحت, یہ ظاہری برہان ہے. اور دین ان دو چیزوں کا نام ہے, باطن اور ظاہر. باطن اللہ کی رضا کے لیے ہو اور ظاہر نبی علیہ السلام کے طریقے پر, یہ کامیابی کی برہان. تو جناب عبداللہ نے فرمایا کہ کتنے ہی لوگ ہیں, طلب ان کی اچھی ہوگی مگر خیر ان کو حاصل نہیں ہوگی, کیونکہ طلب پر اللہ کے نبی کی مہر نہیں, آپ کا طریقہ نہیں. انہوں نے یہ بات سمجھنے سے انکار کر دی, قبول کرنے سے انکار کر دیا. آپ چلے گئے, سمجھا دیا, حق پہنچا دیا, آگے دل میں ڈالنا اللہ کا کام, آپ چلے گئے. ان کا طریقہ جاری رہا, اسی طرح اجتماعی ذکر گٹھلیوں پر شمار کرتے رہے. جناب اس حدیث کے راوی ابو سلمہ بن عبد الرحمن, یہ تو ہم اوف کے بیٹے ہیں, اس حدیث کے راوی وہاں تھے کہ ان لوگوں نے اس نصیحت کو قبول نہیں کیا. رہی تو اکثر, پھر ایک وقت آیا میں نے ان سب لوگوں کو دیکھا, یطاعنون اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جمل اور صفین کی جنگوں میں خارجیوں کے ساتھ مل کر اللہ کے پیغمبر کے صحابہ پر تیر برسائے. بدعت کا انجام اور اس کی ہلاکت کو معمولی نہیں, ایک اجتماعی ذکر سے بات شروع ہوئی, مانا شیطان کی رفاقت میں آ گئے, اس کے چغل میں آ گئے. اب شیطان دشمن ہے, کھلم کھلا دشمن, اس کو چھوڑ دو گے یقیناً بربادی ہوگی, تباہی ہوگی, معاملہ رکے گا نہیں, رکا نہیں. پھر کیا ہوا, یہ لوگ آہستہ آہستہ خارج ہوئے, جو کہ دین اسلام میں سب سے پہلی اور سب سے بڑی بدعت تھی. بدعت کا آغاز چھوٹا ہوتا ہے اور انجام اس کا تباہ کن ہوتا ہے, پہاڑ جیسا بن جائے, ذرے سے شروع ہو کر پہاڑ جیسا بن جائے گا بدعت کا معاملہ. چنانچہ یہ لوگ جو کل تک سب ٹھیک تھا, صرف ایک ذکر کے تعلق سے شیطان کی سجاوٹ کو قبول کر لیا, پھر شیطان کے چغل میں آ گئے, اور پھر آہستہ آہستہ آگے بڑھتے بڑھتے خارجی بن گئے اور اللہ کے پیغمبر کے صحابہ پر تیر برسائے. تو فتخذوا عدوا, اسے دشمن بنا کے رکھو, یہ قطعاً دوستی کے قابل نہیں. اور ہم نے عرض کیا شروع میں ان شیاطین اور ان سے بھی زیادہ خطرناک ہے. دوستی کو ہمیشہ چیک کرو, رفاقت کو چیک کرو. جو جنی شیطان ہے ان کی رفاقت بھی خطرناک ہے, اور جو انسی شیطان ہے وہ ان سے زیادہ خطرناک ہے. اپنا دوستی کا چناؤ بڑا اچھا, حاتم الاسد
وہ ایک دن سوچنے بیٹھے کہ میں کس کو دوست بناؤں، کس کو دوست بناؤں، کوئی ایسا دوست بناؤں جس کی دوستی عارضی نہ ہو، مستقل ہو، دائمی ہو، ہمیشہ قائم ہے. مختلف نام سوچتے رہے لیکن عارضی دوستی، عارضی دوستی. پھر فرماتے ہیں کہ ایک دوست میرے ذہن میں آ گیا، اسے میں نے چن لیا دوستی کے لیے. اور وہ دوست کیا ہے؟ فاخترت العمل الصالح صاحبا لی، نیک اعمال کو چن لیا دوستی کے لیے. جب انسان قلب بھرے گا، کوئی دوست قبر میں نہیں اترے گا، کوئی دوست عمل صالح اترے گا. اور اللہ تعالیٰ اس عمل صالح کو ایک دوست کی شکل دے دے گا، خوبصورت چہرہ بنا دے گا، جو اس کی تنہائیوں کو دور کرے گا. جو دنیا میں عمل صالح کی رفاقت تھی، آج یہ قبر میں یہ رفاقت ایک بہترین دوست کی شکل میں آ گئی. خوبصورت چہرہ انسیت کو دور کرے گا، وحشت کو دور کرے گا، قبر کی تاریکیوں اور خلوتوں کو دور کرے گا. اور وہ عمل صالح جو ہے ایک خوبصورت چہرے کی شکل میں اس کے ساتھ رہے گا، ہمیشہ قیامت تک رہے گا. تو یہ دوستی خطرناک ہے. تو ضروری ہے کہ جو دوست کا چناؤ ہو وہ اہل تقویٰ کے ساتھ ہو، اور شیطان سے عداوت ہو. بلکہ وہ طریقے اختیار کرو جس سے شیطان کی عداوت بڑھتی جائے اور تمہارا شیطان تمہارے مقابلے میں ماندہ بن جائے، تھک ہار کے گر جائے. ایسے طور طریقے اختیار کرو. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے، شیخ البانی رحمۃ اللہ نے سلسلہ میں اس کو صحیح کہا ہے. وہ حدیث ایک نسخے کے طور پہ پکڑ لو. کیا حدیث ہے؟ ان المؤمن یمزی شیطانہ کما یمزی احدکم بعیرہ فی السفر. ایک مومن بندہ اپنے شیطان کو تھکا مارتا، اس کو ماندہ کر کے بچھاڑ دیتے ہیں، جیسے تم لوگ مسلسل سفر کر کے اپنی سواری کو تھکا مارتے. سواری پر بیٹھ جاؤ، گھوڑے پر بیٹھ جاؤ، دوڑانا شروع کر دو، کب تک چلے گی؟ بالآخر تھک کے گر جائے گی. بندہ مومن بھی اپنے شیطان کو تھکا کے گرا دے. مانا اس لیے تلویز اس میں یہ ہے کہ جیسے گھوڑے پر آپ مسلسل سوار ہو، سفر کرتے جائیں، کبھی رکے نہ، چلتے جائیں چلتے جائیں، پھر آخر وہ گھوڑا گر جائے گا. اسی طرح آپ بھی عمل صالح کی سواری پر سوار ہو، چلتے جائیں، اللہ کا ذکر کرتے جائیں، قرآن کی تلاوت کرتے جائیں. اس مسلسل عمل سے شیطان اس سواری کی طرح ماندہ ہو کر گر جائے گا. بچھاڑ دو اس کو گرا دو، بچھاڑ دو. یہ ایک طریقہ ہمیں دیا گیا ہے شیطان پر غلبہ پانے کے لیے. اگر تم طاقتور ہو، شیطان کمزور ہے، وہ تمہیں برگلانے کے قابل نہیں رہے گا. اور اگر تم کمزور پڑ گئے اور شیطان طاقتور ہے، وہ تمہیں بچھاڑ دے گا، تم پر وہ حاوی اور غالب بن جائے گا. نبی اسلام کی حدیث پر شرمندہ ہونا چاہیے. امام نخعی فرماتے ہیں اصل معاملہ اس میں یہ ہے کہ جب مومن اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ذکر کا ہر کلمہ شیطان کی پشت پر کوڑا بن کے برستا ہے. آپ نے سبحان اللہ کہا، اللہ کا ذکر کیا، وہ ایک کلمہ شیطان کی پشت پر کوڑا بن کے برسے گا، ڈنڈا بن کے برسے گا. آپ نے الحمدللہ کا دوسرا کوڑا، لا الہ الا اللہ کا تیسرا کوڑا، اللہ اکبر کا چوتھا کوڑا. وہ ذکر کرتے جاؤ، ذکر روکو نہیں. جیسے سواری پر مسلسل سفر کر رہے اور اس کو ماندہ کر کے گرا دو گے، اس طرح مسلسل ذکر کرتے رہو کرتے رہو. دن رات اللہ کو یاد کرو، دن رات اس کا ذکر کرو. کبھی قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے، کبھی صبح کے اذکار، کبھی شام کے اذکار، کبھی نماز کیا جائے، کہ ذکر کرتے جاؤ کرتے جاؤ، حتیٰ کہ شیطان کو ماندہ کر کے گرا کے پہن. یہ قیس بن حجاج ایک راوی محدث ہے، ان پر کسی نے چرا نہیں کی، توسیع کی. یہ دوسری صدی ہجری کے محدث، یہ فرماتے ہیں کہ ایک بار میرا شیطان میرے سامنے آ گیا، میرا شیطان میرے سامنے آ گیا اور کہتا کہ دخل تو فی کر وکن تو مسٹر جزور بولا، آج اصبح تو مسٹر اسور.
یا قیس میں تمہارے اندر جب داخل ہوا تھا آج سے سالوں پہلے, تو میں ایک پلے ہوئے اونٹ کی مانے تھا, طاقتور موٹا تھا, پلا ہوا اونٹ, ایک اونٹ کی مانند تھا جب تمہارے اندر میں داخل ہوا, اور آج مجھے دیکھ لو ایک کمزور چڑیا کی طرح بن چکا. میرا وجود پگھلتے پگھلتے ختم ہوتے ہوتے چڑیا کے برابر رہ گیا. قیس نے پوچھا کیوں, ایسا کیوں ہوا؟ تو اس نے کہا تمہاری کثرت سے تلاوت قرآن کی بنا پر, اتنا تم نے قرآن پڑھی, اتنی تلاوت کی کہ میں پگھلتے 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 اون سے چڑیا بن گیا. واقعی اللہ کا ذکر, تلاوت قرآن کی اللہ کا ذکر, اور یہ ذکر جو ہے شیطان کی پشت پر کوڑے کی طرح برس کر اسے ماندہ کر کے گرا دیتا ہے. یہ مصنف عبدالرزاق نے جناب عبدالبن مسعود رضی اللہ عنہ کے قول ہے کہ دو شیطان آپس میں ملے, دو شیطان آپس میں ملاقات کرتے ہیں, ایک شیطان ایک مومن کا شیطان ہے متقی انسان, اور دوسرا ایک فاجر کو فاجر انسان کا شیطان تھا, بناکار انسان کا شیطان تھا. دونوں کی ملاقات ہوگی. مومن کا شیطان کمزور ہے اور فاسق اور فاجر کا شیطان پلا ہوا بڑا طاقتور موٹا تھا. دونوں باتیں کر رہے ہیں کہ تم کمزور کیوں ہو اور تم پلے ہوئے کیوں, تم طاقتور کیوں؟ تو کمزور شیطان نے کہا میں کمزور کیوں نہ ہوں, اس بندے نے میں داخل ہوں, مجھے مکلف کیا گیا. وہ اللہ کا کثرت سے ذکر کرتا, ذکر کر کے مجھ پہ ضربے لگاتے ہیں, مجھ پہ کوڑے مارتا ہے, وہ کوڑے کھا کھا کے کمزور ہو گیا. نہ مجھے کھانا کھانے کو ملتا ہے, نہ پانی پینے کو ملتا ہے, نہ بستر ملتا ہے, نہ گھر ملتا ہے. یہ گھر میں داخل ہوتا ہے اللہ کا ذکر کر کے, کھانا شروع کرتا ہے اللہ کا ذکر کر کے, پانی پیتا ہے اللہ کا ذکر کر کے, رات کو بستر پہ آتا ہے سونے سے قبل اللہ کا ذکر کرتا ہے. نہ مجھے گھر ملتا ہے, نہ مجھے بستر ملتا ہے, نہ مجھے کھانا ملتا ہے, نہ مجھے پانی ملتا ہے. اوپر سے ذکر اللہ کے ضربے ضربے لگا لگا کے مجھے ماندہ کر دیا. تو اس فاجر اور فاجر کے شیطان نے کہا میری تو بڑی عیش ہو رہی ہے, خوب کھا پی رہا ہوں, نہ اس کو کھاتے ہوئے اللہ کا ذکر یاد آتا ہے, نہ پیتے ہوئے بسم اللہ یاد آتی ہے, نہ گھر داخل ہوتے ہوئے اللہ کا ذکر کرتا ہے, اور نہ سونے سے قبل اللہ کا ذکر کرتا ہے. ٹی وی کھلا ہوا ہے, چینل چینل تو دیکھ کر رہے ہیں, اسی دوران آنکھ لگ گئی, نہ ذکر نہ دعائیں نہ رات کے اذکار. تو مجھے سونے کو بستر بھی مل رہا ہے, کھانے کو کھانا بھی مل رہا ہے, پینے کو پانی بھی مل رہا ہے, اور گھر میں پورا میرا ٹھکانا بنا ہوا, تو میں کیسے نہ صحت مند پلا ہوا. تو اللہ کا ذکر اگر شیطان کو اپنی صفوں سے دور کرنا ہے, اس کے چمہ سے بچنا ہے, اس کی عدالت سے بچنا ہے, تو اللہ کا ذکر قرآن کی تلاوت اس کا بہت بڑا اور مضبوط ایک سہارا ہے. فرمایا کہ فتخذوا عدوا, اسے دشمن بنا کے رکھو, اور ایسا جو اس کے حربے ہیں, جو ہم نے عرض کیا کہ شرک اور بدعت کے حربے, جو پہلے جال انسان پر پھینکتے, ان سے اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے آپ ان سے بچاؤ. اللہ کے پیارے پیغمبر نے ایک بدعت کے تعلق سے جو آپ نے تشریح دی کہ بدعت ہی کے قریب جانا بھاولے کتے کے قریب جانے جیسے, کتے سے دور رہو اس کے شر سے محفوظ رہو گے, کتے کے قریب جاؤ گے تو کیا ہوگا, وہ تمہیں کاٹ لے گا. جب وہ کاٹ لے گا تو لا يبقى له عرض ولا نفس الا داخلہ, تو اس کا جو بھاولہ پن ہے اس بندے کے ریشے ریشے میں داخل ہو جائے گا, کوئی اس کا حصہ نہیں بچے گا. وہاں وہ بھاولا پن داخل ہوگا اور وہ بندہ کتے کی طرح بھاولا ہو جائے. یہی بات آپ نے فرمائی, جو اصحاب الاراء ہیں جو قیامت سے قبل آئیں گے ان سے دوری اختیار کرو, ان کا اگر قرب اختیار کرو گے, ان کے قریب جاؤ گے تو ان کا قرب اختیار کرنا بھاولے کتے جیسا اختیار کرنے کے اترا دے, اس کا اثر تم تک پہنچ سکتا. تبھی تو کتاب و سنت نے بدعت کے تعلق سے, اہل بدعت کے تعلق سے بڑے شدید احکام, اللہ کے پیارے پیغمبر نے بدعت کو شرع الامور کہا ہے, اور سلف صالحین بھی اس تعلق سے بڑے باغیرت واقع ہوئے. صرف ایک قاضی فضیل بن عیاض کا قول بڑا تاریخی قول ہمارے لیے مشعل ہونا چاہیے. فرماتے ہیں من تبسم فی وجه مبتدع فقد استهان ما انزل الله, جو بندہ کسی بدعتی کو دیکھ کر مسکراتا ہے اس نے اللہ کی وحی کا کتاب و سنت کا مذاق اڑایا.
کہ تمہیں ہم نے اپنے علم سے مالا مال کیا اور تم ایک بدعتی انسان جو شر الرجال ہے اسے دیکھ کے مسکرا رہے. تو من تبسم فی وجہ مبتدع فقد استحان ما انزل اللہ, اور من زوج کریمته مبتدع فقد قطع رحمہ. اپنی بیٹی کا رشتہ کسی بدعتی کو دے, اپنی بہن کسی بدعتی سے بیاہ دے, اپنی بیٹی کسی کو دے کسی بدعتی کو, تو کیا ہوگا؟ فرمایا اسی وقت اس نے اپنا رشتہ اس سے توڑ دیا, رشتہ ختم ہو گیا, رشتہ باقی نہیں رہا. باپ اس سے ہمارا کیا بگڑتا ہے؟ بس بوجھ ڈال دیا ہم نے, رشتہ رہے یا نہ رہے. نہیں میرے بھائی, رشتہ ٹوٹ جانا اللہ کے عذاب کا موجب ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, الرحم معلقۃ بالعرش تقول سل من بصرنی وقطع من قطعنی, یا تقول من بصرنی بصره اللہ ومن قطعنی قطعه اللہ. یہ رشتہ داری جو ہے اللہ کے عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے, عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی, اور ہر وقت یہ کہہ رہی ہے جس نے مجھے ملایا اسے اللہ ملا لے گا, جس نے مجھے توڑا اس کو اللہ توڑ دے گا. بلکہ صحیح بخاری کے حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان ہے کہ تاثر رحم یوم القیامہ وتاخذ بحد الرحمن, یہ رشتہ قیامت کے دن آئے گا رحمان کے حکم کو پکڑ لے گا. ہر انسان کی حکم جو ہے جہاں ازار باندھتا ہے یا اپنا تہبت مانتا ہے یہ حصہ کوک, یہ حکم کہلاتا ہے. رحمان کی حکم ثابت ہے, کیفیت ہم نہیں جانتے. ہر چیز اس کی کمال کی ہے, جو ذکر ہے اس پر ایمان ہے, اور جہاں خاموشی وہ اللہ کے سپرد حکم الرحمان کو پکڑ لے گا رشتہ, اور کیا کہے گا؟ آج قیامت کا دن ہے, سل من بصرنی وقطع من قطعنی, یا اللہ جس نے مجھے دنیا میں جوڑا اسے تو اپنے ساتھ جوڑ دے, جس نے مجھے توڑا اسے تو بھی توڑ دے. یہ نہیں کہ رشتہ ختم ہو گیا ہمیں کیا, جانے دو ایک بوجھ سر سے ڈل گیا. نہیں, اس کی جواب دہی بتائے کہ اپنی بیٹی یا بہن کسی بدعتی کو دے دی تو اس نے اسی وقت تک رشتہ توڑ لیا. من شاہد جنازہ کو مبتلا وہ فی سخط اللہ حتی یرجع, اور جو بندہ کسی بدعتی کے جنازے میں شریک ہو جائے جب تک وہ جنازے میں موجود ہے اس پر اللہ کی لعنتیں برستی رہتی ہیں جب تک لوٹنا ہے. اور فرمایا کہ من وقر صاحب بدعت فقط عام اعلیٰ حق میں دین, اور جو کسی بدعتی کی توقیر کر لے اس کی عزت کر لے اس نے دین کی عمارت کو اٹھا دیا. ہاں کچھ علائق ہوتے ہیں, بیٹا مثلا بدعتی ہے باپ سنت پر ہے, وہ ایک رشتے کا ایک تعلق ہے تو الگ چیز, یا آپ کے پارٹنر ہیں کوئی کاروباری پارٹنر کر سکتے کاروبار, ایک بدعتی انسان سے کاروبار کر سکتے ہیں, وہ میل جو کاروبار کی بنا پر دین کی بنا پر نہیں, لیکن وہ میل جو جس کی اساس دین ہو اگر وہ کسی بدعتی سے ہوگا یہ ساری باتیں موجود ہیں. تو یہ شیطان کا سب سے بڑا حربہ, بلکہ سفیان ثوری رحمہ اللہ کا قول ہے البدعۃ احب علی اسم المعصیہ, کہ بدعت کا عمل حالانکہ بظاہر نیکی کا عمل شیطان کو زیادہ پسند ہے گناہ کی بنسبت. گناہ میں چوری ڈاکہ زنا اور گناہ میں جناب بڑے بڑے جرائم, لیکن ایک بدعت کا عمل وہ کسی سے کروا رہے تو ابلیس کو زیادہ محبوب ہے بدعت گناہ کی بنسبت. وجہ بازی ہے, بدعت اگر کرے گا نیکیاں برباد ہو جائیں, گناہ اگر کرے گا کم از کم نیکیاں محفوظ ہیں, قیامت کی تو بھی جائیں گے, کامیابی کی توقع ہے. گناہ کرنے پر نیکیاں ضائع نہیں ہوتی, بدعت کے ارتکاب پر نیکیاں ضائع ہوتی. تو اس مقام کو بار بار غور سے پڑھو جو شیطان کے حربے میں شروع میں ذکر کیے ابن قیم کے قول کی روشنی میں, اپنے آپ کو سنبھالو, اپنے آپ کو بچاؤ اور دفاع کرو ان شیطانی جو ایک اس کی جلغارے ہیں اور جو اس کے حملے. تو فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ, ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے آ جاؤ اور عمر بھر کے لیے آ جاؤ, پورے پورے آ جاؤ اور عمر بھر کے لیے آ جاؤ ہمیشہ کے لیے. ہم نے بتایا کہ عمر کے جو مختلف مراحل ہیں ان میں اللہ کی عبادت اور رسول کی اطاعت کیا اس میں محاسن اور کیا اس میں فوائد, اور ساتھ بڑا تتبع خطوات شیطان, شیطان کے قدموں کی پیروی مت کرنا کیونکہ شیطان تمہارا کھلم کھلا دشمن ہے. دشمنی کے ہم نے مواقع بتا دیے آپ کو, دشمنی کے اس کے طرق ہم نے بتا دیے, تو اپنے آپ کو بچاؤ اور دین اسلام کے شیلٹر تلے اپنی حفاظت کرو. یہ دین اسلام ایک قلعہ ہے,
اس قلعے میں محصور ہو کر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہوئے، اللہ کا ذکر کرتے ہوئے اپنے آپ کو شیطان کے حملوں سے بچاؤ اور شیطان کی شر سے بچاؤ، ساتھ ساتھ دعائیں کرو. اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرنے والا، اور دعا ہمارا ہتھیار ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں راہ مستقیم پر قائم رکھے اور شیطان کے حملوں سے، اس کی شرارتوں سے ہم سب کو محفوظ رکھے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. میں دل کی گہرائیوں سے اپنے عزیز محترم حافظ عامر صدیقی بن قاری بن وکیل صدیقی رحمہ اللہ کا شکر گزار ہوں، اور جو اللہ نے ان کو صلاحیتیں دیں ان کا قدردان ہوں، ہر صلاحیت کا اعتراف کرتا ہوں. بحمد اللہ انہوں نے اس مسند کو نہیں چھوڑا، اور جو راستہ دے کر گئے محترم قاری صاحب مرحوم اس پر قائم بھی رہے اور گامزن بھی رہے، اور آج بہتر سے بہتر نتائج ہمارے سامنے آ رہے ہیں. کم از کم آج کا اجتماع جو ہے میری رائے کے مطابق پچھلے سارے اجتماعات سے بڑا اور بھرپور ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی آمد قبول فرما لے، جو قدم آپ نے اٹھائے یہاں آنے کے لیے واپس بھی جائیں گے، اللہ تعالیٰ ایک ایک قدم کو برکتوں سے بھر دے، اللہ اپنا فضل فرما دے، اللہ تعالیٰ اس ادارے کو قائم و دائم رکھے، اس کو منارہ ہدایت اور منارہ نور بنا دے، یہاں سے چراغ جلیں اور چراغوں سے آگے چراغ جلتے جائیں، اور یہ دنیا بقائے نور بن جائے اور ظلمتیں چھٹ جائیں بدعت کی، شرک کی اور معصیتوں کی، اور یہ دنیا نیکیوں کا گہوارہ بن جائے. اللہ تعالیٰ توفیق دینے والا ہے، آپ کی آمد کا شکریہ. انشاءاللہ پروگرام 3 دن جاری رہے گا، آپ نے اسی صبر کے ساتھ اور عزیمت اور استقامت کے ساتھ بیٹھنا ہے، پورا استفادہ کرنا ہے، اور جو لوگ شریک نہ ہو سکے ان تک اس کانفرنس کے پیغام کو پہنچانا ہے، علماء سے باتیں سنیں گے، کتاب و سنت کی بارش ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، اس علم کو محفوظ کر کے لے جائیں، اور جو ساتھی موجود نہیں ہیں بالخصوص گھر کے افراد ہیں انہیں بٹھائیں، ان کو بتائیں کہ ہم نے یہ بات سنی، یہ حدیث سنی، یہ آیت سنی، اور وہ علم ان تک پہنچتا رہے. نبی علیہ السلام کا اشارہ گرامی ہے، نظر اللہ عمرن سمع منی حدیثا فافدہ وبعاہ فادہ کما سمعہ. اللہ اس شخص کے چہرے کو قیامت کے دن تر و تازہ کر دے گا جو میری ایک حدیث سن لے اور اس کو یاد کر لے اور اس کو سمجھ لے اور آگے پہنچا دے. تو اللہ تعالیٰ یہ فریضہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق دے. رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم، خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا
عملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. أذهب الباس رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر السقم. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، يا شافي الأمراض اشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم ارفع